دیکھ رہے ہیں سٹی انڈیا نیوز چینل، حق کی آواز۔ پیراڈائز فنکشن پیلس، پیراڈائز فنکشن پیلس محبوب نگر نواپیٹ منڈل کے موضع انمن گنڈلا کی جامع مسجد کے وضو خانے کا افتتاح عمل میں آیا۔ اس وضو خانے کی افتتاح کے موقع پر ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس وضو خانے کی تعمیر جناب الحاج مبین صاحب نے کروائی۔ اس موقع پر صدر مسجد قادر شریف، خلیل، بابا، نجیب، ہدایت، ظہیر، حمید، اسماعیل، جمیل اور مسجد کے امام اور مؤذن موجود تھے۔ آئیے انمن گنڈلا کی اس وضو خانے کی افتتاحی تقریب پر ڈالتے ہیں ایک نظر۔ لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون۔ اللہ اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں وہی لوگ نماز قائم کرنے والے اور زکوٰۃ ادا کرنے والے اور اللہ سے ڈرنے والے ہیں۔ یہ اللہ کا گھر سب میں پہلے پوری زمین پر کسی چیز کو بنایا گیا تو وہ اللہ کا گھر مسجد حرام کعبۃ اللہ کو بنایا گیا۔ آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں جب تک مکہ مکرمہ میں رہے جتنا زیادہ وقت ہوتا مسجد حرام میں گزارتے، کعبۃ اللہ میں گزارتے۔ جب آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے تو سب میں پہلے مسجد قباء کی بنیاد رکھی۔ مسجد قباء جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے بنفس نفیس آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی مسجد کا حصہ لیا اور خود بھی مسجد کا کام کیا۔ یہاں بتانے کا مطلب یہ ہے کہ مسجد کے کام میں، اللہ کے گھر کی تعمیر میں، اللہ کے گھر کی خدمت میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے، بڑھ چڑھ کر۔ یہاں تک کہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد کے پتھر اٹھا کر لاتے تھے تو ان کے جسم پر تھوڑی سی مٹی گر گئی تھی، جسم پر تھوڑی سی مٹی گئی، آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دست مبارک سے ان کے جسم سے مٹی کو صاف۔ حضور علیہ السلام شان بتا ہے جو مسجد کی خدمت کرتا ہے، مسجد کی جو خدمت کرتا ہے اس کی شان بتا ہے۔ الحمدللہ یہاں مسجد کی خدمت بھی ہو رہی ہے، ساتھ میں مسجد کی تعمیر اور مسجد کے اخراجات کے لیے ہم جتنا حصہ دیں گے ہمیں دنیا میں بھی خیر و برکت ہوگی، آخرت میں اس کا اجر و ثواب مل جائے۔ یہ جو مسجد تعمیر ہوتی ہے، پھر حضور علیہ السلام مسجد قباء کی تعمیر کے بعد آقا علیہ السلام تھوڑی دور تشریف لے کے ایک میدان نظر آئے تو یہ
मुकम्मल करें ये वज़ू खाने को आप लोगों की दुआ से, और इसमें कुछ कमी पेशी अगर है तो हमारे को तहे दिल से माफ़ करना, और कुछ मौका आया तो इंशाअल्लाह तबारक हमारे घर से हम लोग मस्जिद के लिए हर चीज़ करने के लिए तैयार है। और एक बात और आपके सामने रखना चाहूँगे, इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की बाउंड्री के बारे में भी हम मेरे साथ से यानी गड्ढा को जान दे रहे हो लोग, हमारे पास भी इंशाअल्लाह ताला वो काम मुकम्मल होगा। हमारे हमीद मलिक साहब और साजिद अली साहब उनकी जिद पे ये बहुत अव्वल मंडल में यानी ईदगी के पास जो नया शबरस्तान है उसमें डाला गया है। इसमें नजीमुद्दीन खान साहब ने भी कोशिश की, यानी जो जो नौजवान मुसल्ली मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह के घर को कर रहे हैं, इंशाअल्लाह आने वाली उम्मत भी कई पीढ़ी जो आ रही है उन लोग भी दिल पे रखें, मस्जिद के लिए करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शुक्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहतरम हज़रात, ये मस्जिद जामे मस्जिद इनमन गढ़ले की है। इस जामे मस्जिद इनमन गढ़ले में आज एक वज़ू खाने का इफ्तिताह हो चुका है। इसी गांव के जनाब मोहम्मद अब्दुल मुबीन अपनी ताउन के ज़रिए से बेहतरीन वज़ू खाने को इस मस्जिद हाज़ा में मुकम्मिल कर चुके हैं। इस वज़ू खाने को मरहूम उनके वालिद मोहतरम जनाब अब्दुल सत्तार साहब, मरहूम उनकी वालदा साहिबा करीमुन्निसा बेगम उर्फ़ ख्वाजा बेगम के मग़फ़िरत के लिए और इनके मग़फ़िरत के लिए इस वज़ू खाने को मुकम्मिल कर चुके हैं। इसी का इब्तिदा इस मस्जिद हाज़ा में इस प्रोग्राम को मुकम्मिल कर चुके हैं। मैं जनाब मुबीन साहब का बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। इतना बड़ा वज़ू खाने को इन्होंने जो है ना बेहतरीन आलिशान इस वज़ू खाने को मुकम्मिल कर चुके हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनके वालिद मोहतरम वालदा साहिबों को करवट करवट जन्नत नसीब अता फ़रमाए, जन्नतुल फिरदौस में मुक़ाम अता फ़रमाए। और साथ ही साथ और मोहम्मद अब्दुल मुबीन साहब को भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनकी कमाई में खैर व बरकत अता फ़रमाए और इनके सेहत कामिला सेहत आजिला अता फ़रमाए। इनके तमाम बरादरीन को, तमाम हमशिरायों को भी सेहत कामिला सेहत आजिला अता फ़रमाए। बहुत ज़बरदस्त काम कर चुके हैं। साथ ही साथ इस इफ्तिदा के साथ मुबीन साहब जो है ना इस मस्जिद में तनाउल ताम का भी इंतज़ाम कर चुके हैं और तनाउल ताम के साथ हम ताम के साथ खाकर तमाम लोग जा रहे हैं। मैं मुबीन साहब का बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और साथ ही साथ इस मस्जिद के जनाब सदर अब्दुल ख़ादर शरीफ साहब जो है ना इस मस्जिद के सदर जब भी बने इसको बहुत बहुत डेवलपमेंट कर रहे हैं। बहुत सारे से काम हो चुके हैं। और ख़ादर शरीफ साहब, जनाब मुबीन साहब, ये सब तमाम मुसल्लीन इनमन गढ़ला, तमाम मुसल्लीन नौजवान सब मिलकर इस मस्जिद को अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतरीन तरीके से डेवलपमेंट कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस मस्जिद ने इस मंडल के अंदर बहुत आलिशान मस्जिद है, बहुत आलिशान मस्जिद है। मन तमाम जो भी इस मस्जिद के लिए ताउन कर रहे हैं हर माहाना और मस्जिद के लिए मेहनत कर रहे हैं, नौजवानों को, मुसल्लियों को, तमाम को मैं बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। इस प्रोग्राम को बहुत बेहतरीन तरीके से आलिशान मुकम्मिल कर चुके हूँ। तमाम लोगों का मैं बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। फिर दोबारा बोलूँगा कि मुबीन साहब का, जनाब खदर साहब का और जबीन साहब का, तमाम मुसल्लियों का, मुसल्लीन इनमन गढ़ला, मुसल्लीन नौजवान, इन तमाम का मैं बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा हाफिज़। ये वज़ू खाना बहुत दिनों से पेंडिंग था, कच्चा वज़ू खाना था। यहाँ पे हमारे साथी दोस्त मेरे भाई भी होना, उनको मैं ज़िक्र करा के वज़ू खाना बनाओ बोल के, तो इमीडिएट उन्होंने ठीक है वज़ू खाना बना। तो मैं कितना इमदाद होता बोले तो पहले इंजीनियर साहब 2 लाख दिए थे इसका, 2 लाख के बदले 8.5 लाख रुपये खर्चा आया इसका। 8,30,000 या 8.5 लाख आया। तो भी उन्होंने पीछे नहीं हटे कभी भी बनाने के वास्ते। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने पीछे नहीं हटे। जो भी जितना भी बेहतरीन से बेहतरीन आप टाइल्स लगाना है, शेड डालना है, हर चीज़ को उन्होंने पीछे कभी नहीं हटे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करूँ मुबीन साहब का और हमारी कमेटी का। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कमेटी नौजवान कमेटी है और बड़े लोगों का मेन हम लोगों को ये मौका दिया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नायब सदर साहब है,
اور جوائنٹ سیکریٹریاں ہیں, سیکریٹریاں ہیں, ٹریزرر ہیں, جو بھی بچے اس میں کام کر رہے ہیں الحمدللہ بہترین طریقے سے ساتھ دے رہی. پوری کمیٹی ہمارے ساتھ دے رہی. اور ہر مہینہ الحمدللہ ہمارے کو یہ خرچہ جو بھی مہینے کا خرچہ آ رہا, پورے گاؤں کے مسلح نوجوان بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہے اس میں. تہہ دل سے میں ان کا شکریہ ادا کر رہا ہوں, کیونکہ ہماری کمیٹی کو مضبوط کر کے الحمدللہ سب کا تہہ دل سے بڑے لوگوں کا. اور نامہ کے ساتھ بروں میں خواجہ ملک صاحب ہے, خواجہ معین الدین صاحب ہے, اور افسر صاحب ہے, نور اللہ شریف صاحب ہے, اور سلیم بھائی, جتنے بھی شریف صاحب ہے, پابلو بھائی, اور بابا بھائی, خلیل بھائی, اور حمید, اور ہمارے ظہیر, جبین صاحب. اور جبین صاحب کا تو الحمدللہ میں جو بھی کام بولا الحمدللہ ذکر کرنے کی دیر ہے. الحمدللہ انورٹر منگائے انہوں, اور یہاں پہ گھڑی مظہر الدین صاحب کا, مظہر علی صاحب کا بھی شکریہ ادا کروں میں. انہوں خالی بولتے کہ الحمدللہ انہوں 2 دن میں لگا کے رکھ دیے گھڑی یہاں پہ. اور ایک جبین صاحب کا بھی تہہ دل سے شکریہ کر رہا ہوں. اور بڑے لوگ ہماری خدمت کا موقع دیے. اللہ ہم کو مضبوط اور بہترین سے بہترین کام کرنے کی توفیق دے. اور ہم تمام حضرات کا, انمن گنڈا مسلیوں کا, اور تمام جو بھی اس میں تعاون کر رہے ہیں, خدمات کو آگے بڑھانے کی کوشش, جو بھی بولنے کی دیر کر رہے ہیں الحمدللہ تہہ دل سے میں شکریہ ادا کروں. تمام نوجوانوں کا, کمیٹی کا, بڑے لوگوں کا تہہ دل سے شکریہ کروں. یہ موقع ہم کمیٹی کو دیے ہے, شکر الحمدللہ. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے گاؤں کی مسجد میں طہارت خانہ وہ بہت مختصر تھا اور چھوٹا تھا, جس کی وجہ سے مبین صاحب 70 صاحب کے فرزند الحمدللہ اچھے پیمانے پہ تعمیر کیے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ ان کے والدین کی مغفرت عطا فرمائے, اور ساتھ ہی ساتھ ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ درجہ عطا فرمائے, اور ان کے فرزندان کو اہلیہ جتنے بہنیں ہیں ان کے سب کی عمر میں دراز فرمائے, اور ان کو کامل ایمان عطا فرمائے. ہماری دعا یہی ہے کہ ہر مصلی بھی اتفاق اور اتحاد سے رہ کر اس مسجد کو تعاون کرتے رہیں. اب بالخصوص مبین صاحب جو تعاون کے رہے ہیں, یہ اللہ کا بہت بڑا فضل و کرم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی کمائی میں برکتیں عطا فرمائے, ان کے بہنوں بھائیوں میں اتفاق اور اتحاد عطا فرمائے. ہماری اسی دعا کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دربار میں قبول اور مقبول عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.